السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، جے پی سی کے حوالے سے سوشل میڈیا پر ایک خبر گردش کر رہی ہے کہ جے پی سی نے یہ کہا ہے کہ اب تک ہمارے پاس جو ای میل پہنچے ہیں وہ صرف 84 لاکھ ای میل پہنچے ہیں۔ یہ خبر سوشل میڈیا پر بہت زیادہ گردش کر رہی ہے۔ اس پر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے جنرل سیکریٹری حضرت مولانا فضل الرحیم مجددی کا ایک وضاحتی بیان آیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ خبر بالکل صحیح نہیں ہے، جے پی سی کی طرف سے اس طرح کا کوئی ڈاٹا سرے سے آیا ہی نہیں اور نہ ہی جے پی سی کی طرف سے کوئی بیان جاری کیا گیا ہے۔ اس لیے جے پی سی کے حوالے سے جو خبر 84 لاکھ ای میل کے تعلق سے سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے، یہ بالکل غلط خبر ہے، صحیح نہیں ہے۔ اور مولانا فضل الرحیم مجددی نے فرمایا کہ ہم تمام مسلمانوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس خبر سے بالکل بھی تشویش کے اندر نہ پڑیں، اور عام مسلمان بھی اس طرح کی خبروں کو پھیلا کر کے دوسرے لوگوں کو تشویش کے اندر نہ ڈالیں۔